مقصود پہلوان چلا پٹھا استاد عارف اکبر والا حمید پہلوان مڑل رستم و شریف اجباد استاد نظر پہلوان و شریف انہاں ٹوڑ دے اندر وچ صرف موٹھ کھڑے ن میں لوار بنے سا تساں ایک تاڑی تے مارے چا وڈی کشتی دی تاڑی مارے تاڑ مارے لاسی کٹھے ہو سا پیو سی چاند یاریوں سی منگلوار داو سی وڈی کشتی پکھڑ والے دی میاں سلیم تے فرید کڑیا اڈو مار کا 76 سال ہے سارے اے منگل چاند یاری تاریخ بھی دربار 76 سال شاباش شاباش کلے سارے کشتیاں سے ایک شیر نواں شیر سارے ملتان چاہے نفیس تنا دی تاڑی تے مارو چا پچھاڑے تاکہ یاد میں چھوڑوا گا نفیس کھڑواوا آج تے ساڈے مہمان خصوصی مہر ظہور حسین صاحب تشریف گئے نے چلا دیدا پہلوان مرل کشتی جاری اگر ہن آخری خوشامد میں کرے دا پیاں ترے نعرے مار کے تاڑی وال ٹائم ہو جائے لیکن تو اپ اپنے مرشد دا واسطے پیڑ نہ بنائے کچھ جدو ہے ڈھا ڈوا کرے سو نعرہ تکبیر مار صاحب نعرہ مارو نعرہ تکبیر جیڑا نعرہ نمبر سی اللہ کے دکھار وچ سمانی لٹھے دے لیٹ کیوں ہے نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری ایک تاڑی مارو چے نے بلوچا دی تے علاقے والے جڑا تاون کیتے دتے نے گھٹو نتے نے گھٹو وہ ساؤنڈ تے گھٹو نے میرا بھرا شیر دی جوڑ بنی شاباش جیو جیوے جیوے باقی سارے بیٹھے نیں باقی بھرا پائے ونجن تڑ سا چپ ہجن وی پھڑ گئے یاد اون لے کو جوڑ بنے گا ریا او مینے 18 والا چوکا دس کے پیار تھی ਉਨੀ ਪੌੜੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਵੇ ਉਹ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਿਆ ਵੇ ਮੀਨਾ ਪੇ ਬਖਤ ਲੜੇ ਸਾਂ ਬਲੋਚ ਹਾਈ ਲੀਫਾ ਅੱਜ ਪੇ ਬਖਤ ਲੜੇ ਸਾਂ ਮੀਨਾ ਪੇ 18 ਮੇਰੇ ਜਿਹਦੇ ਪਾਸੇ ਗਿਆ ਮੀਨਾ ਬਹਿਰੋ ਹਾਂ ਮੀਨਾ ਵਾ ਉਹ ਵੀ ਉਹਦੀ ਪੌੜੀ ਦਾ ਬੰਦਾ ਗੌਰ ਕਰਨਾ ਕੋਈ ਮੀਨੇ ਨੂੰ ਪੈਸੇ ਨਾ ਦੇਵੇ ਬਲੋਚ ਤੇਰਾ ਪੁੱਤ ਨਹੀਂ ਉਹ ਸਾਡਾ ਪੁੱਤ ਹੈ ਅੱਲਾ ਪਿਆਰਾ ਥੀ ਗਏ یاد رکھائے پیڑ سجاوڑے مقصود سارے کوکاں دے سارے جوانا کوکاں دے شوقی بلوچ دی کشتی کرے نال میں کراونی ایسے مسے پیسے نال کرا دے جیوے فلی جیوے حمید پہلوان مرل با مقابلہ مقصود پہلوان جھلا اوریا خان خان تھوڑا جوڑ اے سجنا خان ہر پیڑ دے اعتراض کرے والے باڈی مہربانی خان دے راضی ہوے دا ایک تاڑی مار کیا بات ہے اللہ رندلا وی یارا میرے بھرا ہے اللہ رندلا وی سوار سوار لاپ رہے ہیں سوار رہے ہیں اور سوار لاپ رہے ہیں حلق شیر پنو لابر رب دیواد لابرالا سارے ناغذی مزاد یاد رکھائے جوان سدا ہے مرا جاری ہے یہ ساؤنڈ آلا دے جے کو ساؤنڈ ضرورت ہوئے تا میں حاضر آ یہ کٹاو 2000 میں کٹاو 1000 چلے دلان دا شیر اے چھلا شیشی بڑی اچھرا شیشی بڑی
پتھر نہ لگی ہے اے جلا ساری عوام تیرے پیچھے ائی کھڑی ہے ہم بھی فقیر ہیں ہائے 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 خلیفہ ہائے خلیفہ جند کٹھیے خلیفہ ائی آپ کی ہوئی تیری منصف کشتی جناب ملک اچھو ڈوگر صاحب مہمان خصوصی حاجی مہر ظہور صاحب اے جمعہ نہ آندا جمعہ حساب مسابینا تیاری کر رہی ہے جوان بھی آئے کھڑے اصا آ جائے بھی کشتی کا فیصلہ تھی وے پا دے کشتی کا فیس دی تے مینے دی چھوڑو ایویں نہ سہی فیصلہ تھی وے سہی ہاں بالکل فیصلہ تھی وے قیمتی کشتی ہے یہ کشتی نہیں یہ کشتا ہے جناب چھلا حمید مڈل آئی تارک پہلوان یہ اچھی کشتی جائیے تاڑی تاڑی دیکھو جیوے جیوے جھلا با جھلا آئی مڈل نارا ہو جی کچھ بجا دی تاڑی تھائی مڈل آئی چھلا مڈل کے حجرہ دیکھو کشتی فیصلہ کون جھلا حمید مڑل اگر نمبر نہ نمبر ہو رابطہ کرا رہے سا جلسہ میلاد کشتیاں ہر پروگرام واسطے نادری کسوڑ حامد پور مہربانی جناب شبو پہلوان ملتان دعائیں کرنے کی مہربانی ہے جناب رانا صابر صاحب تسلیم کھینے شجاعت مٹاک دی تو رانا صابر صاحب کی مہربانی اے عوام نال اپیل ہے کچھ چھوڑ دو منصفاؤ عوام دی رائے
खरी कुश्ती खरे मोती भला खुले दीगा इंतजामिया नाल तावन करेसो ਸਾਡੇ ਵਾਲੇ ਸਾਈਕਲ ਸਟੈਂਡ ਦਾ ਪਾਣੀ ਕੋਲ ਆ ਗਿਆ ਸਭ ਦੇ ਸਕਾ ਯਾਰ ਤਰੀ ਖੜੀ ਦੇ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਦਾ